सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। इसमें कोई शक नहीं कि आज दुनिया में 29 लाख से ज़ायद लोग कोरोना से मुतासर हो चुके हैं और 2 लाख जिंदगियां ये ना नजर आने वाला वायरस अब तक निकल चुका है। पाकिस्तान में भी 12,500 से ज़ायद केसेस हो चुके हैं और 269 के करीब अमवात हैं। इस नाहगानी आफत ने जिस तरह दुनिया को अपनी लपेट में लिया, एक लम्हा तो ऐसा आया कि दुनिया के ताकतवर मुल्क और उन ताकतवर मुल्कों की ताकतवर हुकूमतें और ताकतवर अक़वाम के हाथ पांव फूल गए और वो खुद को बेबस और लाचार महसूस कर रही थी। लेकिन फिर साथ ही इंसान संभलना शुरू हुआ और उसने इस वायरस से निपटने का फैसला किया और इस वायरस के खात्मे के लिए अद्वियात की तैयारी भी शुरू हो गई और वैक्सीन की तैयारी भी शुरू हो गई। इस वक्त पूरी दुनिया में तकरीबन 80 के करीब ऐसी रिसर्च प्रोसेस से गुजर रही है जहां पे वैक्सीन और इसकी अद्वियात की तैयारी का अमल जारी है। दुनिया में कहां पर क्या क्या पेशरफ्त हो रही है वो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक जो खौफ और मायूसी का जो इस वक्त माहौल है पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया में, ताकि वो छट सके और लोगों को उम्मीद की किरण भी नजर आ सके। सबसे पहले ज़रा आपको जर्मनी लेकर चलते हैं, जहां पर जर्मन हेल्थ मिनिस्टर जेंस स्पैन ने फर्स्ट क्लिनिकल ट्रायल की खबरी सुना दी है। देखिए उन्होंने क्या कहा है। जर्मनी के बाद अब आपको साउथ कोरिया लेके जाते हैं, क्योंकि जनूबी कोरिया भी दुनिया के सबसे ज्यादा मुतासरा ममालिक में से है। अगरचे जनूबी कोरिया ने बहुत जबरदस्त टेक्निक इस्तेमाल की, लेकिन इसके बावजूद चूंकि ये वायरस इतना जबरदस्त तरीके से हमलावर हुआ था कि जनूबी कोरिया की हुकूमत भी एक लम्हाया कि वो बेबस हो गई। जनूबी कोरिया में इस पर क्या पेशरफ्त हो रही है दिखाएं। अब तक की सबसे अहम पेशरफ्त हमें बरतानिया में नजर आ रही है और बरतानिया की ना सिर्फ बरतानिया बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी और मोतबर यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में साइंसदान इस पर तहकीक कर रहे हैं। डॉक्टर सारा, जो कि 1990 की दिहाई से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जो वायरल डिजीज़ हैं और वैक्सीन के ऊपर काम कर रही हैं, डॉक्टर सारा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की उस टीम की सरबराह है जो वैक्सीन की तैयारी को अब आखिरी मराहल तक पहुंचा चुके हैं। सबसे पहले जरा डॉक्टर सारा क्या फरमा रही हैं वो सुने, उसके बाद जो पहली रजाकार खातून जिसको ये वैक्सीन इंजेक्ट की गई है उसकी गुफ्तगू आपको दिखाएंगे। बरतानिया में डॉक्टर सारा और उनकी टीम ये समझती है कि सितंबर तक हम 10 लाख के करीब वैक्सीन तैयार करने के काबिल हो जाएंगे और ये ज़रूरी है कि बरतानिया हर हाल में सितंबर तक 10 लाख के करीब वैक्सीन तैयार कर सके। जब रजाकार जो है वो तलब किए गए तो 500 से ज़ायद रजाकार सामने आए, जिन्होंने खुद को पेश किया कि अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ये टीम उनके ऊपर तहकीक करना चाहे तो वो खुद को इस आम इंसानी खिदमत के लिए पेश करने को तैयार है। ये खातून जिसको ये वैक्सीन इंजेक्ट की गई, उनका क्या रद्द अमल है दिखाएं। और अब आपको लेकर जाएंगे इंपीरियल कॉलेज लंदन। वहां पर तहकीक की जा रही है और चूहों के ऊपर सबसे पहले इसका तजुर्बा किया गया। डॉक्टर पॉल मैके, जो कि सीनियर रिसर्चर हैं, उन्होंने इस वैक्सीन की तैयारी के लिए जो खुशखबरी सुनाई है दुनिया को, वो क्या है दिखाएं। और इसी तरह से चीन के अंदर भी पहले दिन से ही इसके ऊपर तहकीक का अमल शुरू हो चुका था। चीन में 8 बंदरों के ऊपर इस वैक्सीन को आजमाया गया और बंदरों के 2 इस तरह से ग्रुप्स बनाए गए। एक वो जिनको वैक्सीन इंजेक्ट की गई लेकिन उससे पहले उनको वायरस इंजेक्ट किया गया, और एक वो ग्रुप था जो बंदरों का जिनको वैक्सीन और वायरस इंजेक्ट नहीं किया गया। दोनों के बदलते हुए रवैयों पर तहकीक की गई और पहली मरतबा चाइनीज लेबॉर्ट्री में तैयार की जाने वाली वैक्सीन जो है वो बंदरों पर आजमाई गई और ये तजुर्बा कामयाब साबित हुआ है। 8 बंदरों को वैक्सीन की 2 मुख्तलिफ मिकदार इंजेक्शन के जरिए दी गई और यह साबित हुआ है कि इस वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और आखिर में आपको डॉक्टर एंथनी एस फॉसी, जो कि डायरेक्टर है अमेरिका के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एलर्जी एंड इन्फेक्शियस डिजीजेस, और ये कई दिहाइयों से अमेरिका के इस अहम तरीन इदारे की सरबराही कर रहे हैं, डॉक्टर एंथनी फॉसी ने
कोरोना वायरस से निपटने के लिए, वैक्सीन की तैयारी के लिए जो टाइमलाइन बताई वो क्या है, दिखाएं जी। ये गुफ्तगू इन्होंने चंद रोज पहले फरमाई थी, जिसमें उन्होंने कहा कि 1 साल से 1.5 साल का वक्त लग सकता है कि इंसानियत इस खौफनाक और जानलेवा वायरस से निपटने के लिए किसी हतमी वैक्सीन की तैयारी के मरहले को कामयाबी से अबूर कर सके। पाकिस्तान में सूरत हाल क्या है, बात करते हैं। मेरे साथ जो मोतबर शख्सियात मौजूद हैं, हाफिज़ हमदुल्ला साहब, सेनेटर हाफिज़ हमदुल्ला साहब, ऑनरेबल मेंबर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप हमारे साथ मौजूद हैं क्वेटा से, आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मेंबर हलीम आदिल शेख साहब हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, और ऑनरेबल मेंबर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेटर आजिज धामरा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पे। डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब सदर है पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब मैं आप ही से आगाज़ करूँगा। WHO ने एक खौफनाक सूरत हाल बताई पाकिस्तान के बारे में कि जुलाई तक पाकिस्तान में कोरोना के मुतासरीन की तादाद 2 लाख तक पहुंच सकती है। इस वक्त पाकिस्तान में जब मैं आपसे मुखातिब हूं 12,700 से ज़ायद केसेस हो चुके हैं, और अभी हम 26 अप्रैल पे इस वक्त खड़े हैं, और मई, जून और जुलाई यानी जुलाई के आखिर तक तकरीबन 3 माह में आपको लगता है कि ये ट्रेजेक्टरी इतनी तेजी से ऊपर जा सकती है कि 12,700 से केसेस 2 लाख तक पहुंच सके? डॉक्टर साहब आपको आवाज आ रही है? डॉक्टर निजामी साहब जी बिल्कुल जी आवाज आ रही है जी। डॉक्टर साहब WHO ने कहा है कि जुलाई के आखिर तक पाकिस्तान में 2 लाख लोग मुतासर हो सकते हैं। आज हम 12,700 के करीब मरीजों के साथ खड़े हैं। क्या 3 माह में इतना बड़ा इजाफा हो सकता है मरीजों की तादाद में? देखिए, मैं समझता हूं कि अगर आज भी हम टेस्टिंग की तरफ जाएं, अगर पाकिस्तान में टेस्टिंग की जाए, एंड यू आर वेल अवेयर ऑफ कि जितनी टेस्टिंग की गई है उसके अंदर से 10% एट रैंडम करते हैं, तो दैट इज़ आप पॉजिटिव ओवर देयर। और अगर सच्ची बात कहूं तो मैं समझता हूं कि 2 लाख नहीं, इससे भी ज़्यादा तादाद हो सकती है, बिकॉज वी पीपल आर वेरी मच इग्नोरेंट। हम चाहते हैं कि सब चीज़ें ठीक हैं और एक ख़ास कैफियत के अंदर रहना चाहते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर ना तो कोई आफत आ सकती है, ना हमें कोई मसला हो सकता है, एंड वी लिव इन अ वेरी नॉर्मल पैराडाइज ऑफ इट। जैसे आज हालात चल रहे हैं, जैसे इन्होंने एक स्मार्ट लॉकडाउन की टर्म इंट्रोड्यूस करवा के लोगों का इंटरेक्शन बढ़ा दिया है, और जिस तरह से हमारा रेशो बढ़ा है, हमारे पाकिस्तान में और अमेरिका में ऑलमोस्ट एक ही कैफियत के साथ चीज़ें, सारी सिग्नल जो हैं वो चलते जा रहे हैं उनके साथ लाने के लिए। एंड इसको मेरे पास कोई ऐसी वजह नहीं है कि मैं इसको निगेट कर सकूं कि पाकिस्तान के अंदर ये 2 लाख, बल्कि मुझे खदशा है कि ये 2 लाख से भी बढ़ सकते हैं एज फार एज द इन्फेक्टेड पीपल आर कंसर्न ऑफ दिस कोविड-19। उसके लिए जो है 2 लाख, और दैट इज द रीजन कि हम पाकिस्तान। डॉक्टर साहब आपने प्रोग्राम के आगाज में जो स्मार्ट लॉकडाउन की टर्म इजाद की इस्तेलाह प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी और सदर मुमलिकत ने, आपने उस पर तनकीद की। देखिए, पूरी दुनिया में अब जहां इसके फैक्टर्स में इजाफा हो रहा है, विक्टिम्स में, वहीं पे लॉकडाउन को ईज आउट भी किया जा रहा है। जैसे दुबई में शॉपिंग मॉल्स खोलने की इजाज़त दे दी गई है। UAE में ओवरऑल यानी दुबई के अलावा पूरे UAE में पाबंदियों में नरमी की जा रही है, कर्फ्यू को नरम किया जा रहा है। दोपहर 12 बजे से लेकर आगे 10 घंटे तक शॉपिंग मॉल्स खोलने की इजाज़त दे दी गई है। जर्मनी में मुसलमानों को मसाजिद में बाजमात नमाज और तरावी की इजाज़त दे दी गई है। जो शेंजन कंट्रीज हैं उनमें स्कूल्स खुलना शुरू हो गए हैं। तो अब कोई ऐसा रास्ता तो तलाश करना पड़ेगा इंसानियत को। ये तो नहीं हो सकता कि अब बिल्कुल पूरी दुनिया जो है वो शट डाउन करके उसको बंद कर दिया जाए एक तरह से। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, और इसका कतई तौर पे ये मकसद नहीं कि हम ये बात कहते हैं कि अगर इदारे बंद हैं, अगर इंस्टीट्यूशंस बंद हैं, तो इनको मुस्तकिल बुनियादों पे ही बंद रहना चाहिए। हम WHO भी ऐसा नहीं कहता कि ये इदारे जो मुस्तकिल तौर पे बंद करने चाहिए। जो हम कह रहे हैं, हम ये बात कह रहे हैं कि अगर दुबई के साथ किया गया है, UAE के साथ गया, उन्होंने 80% लोगों की गालिबन वहाँ पे जो है टेस्टिंग की है। उनकी टेस्टिंग कैपेसिटी जो है जितनी ज़्यादा है, वो जाकर देखें कि कितनी क्या है। फिर दुनिया के अंदर ये ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया दे हैव कंट्रोल्ड ऑल ओवर देयर। जब आप कंट्रोल चीज़ों को कर लेते हो तो फिर सर्टेनली स्मार्ट लॉकडाउन आप पोर्शंस के अंदर करते हो कि बाकी इदारों को, इंस्टीट्यूशंस को खोल दिया, बिकॉज नाउ यू आर वेरी मच क्लियर कि अब आपके साथ वो खदशात नहीं है। अगर हम चाइना, वुहान के साथ बात करें तो वुहान भी पूरी तरह से शहर खुल गया, बट डज नॉट मीन बाय कि अभी हमारे साथ, मतलब अगर मैं रफली आपसे शेयर करूं, मतलब बड़ी झटकी सी ये बात लगती है कि
کہ ایک سیلاب آتا ہے کہ سیلاب کا ریلا آتا ہے پہلے جہاں پہ آ کے کشمیر اور آگے علاقے میں آیا, پنجاب میں آیا, اب سندھ میں تو جا کے بڑے عرصے کے بعد سیلاب کا ریلا آئے گا. بٹ ڈز ناٹ مین بائی کہ پنجاب کے اندر آ کے جبکہ وہ گزر چکا اور سندھ والے کہیں کہ جناب چونکہ بس وہ پنجاب ٹھیک ہو گیا تو لہٰذا ہمیں تو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سو ہیونگ سیڈ کہ ابھی ہمارے ہاں جو پاکستان کے اندر ہمارے ملک کے اندر جو کیفیت آئی ہے, وی آر آن ہائیسٹ ایج. اس وقت ہم رسک فیکٹر کے اندر سب سے زیادہ اس رسک فیکٹر کے اندر ہیں کہ یہ 2 سے 3 ہفتے لیے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور زیادہ امپورٹنٹ یہ ہوا ہے کہ اب ہمارے ساتھ یہ کانٹیکٹ والا ایشو نہیں رہ گیا کہ باہر سے کوئی بندہ آیا ہے اور اس نے آ کے ہمیں انفیکٹ کر دیا. اب ہماری لوکل جو ہے لوکل ٹرانسمیشن ساتھ ایک دوسرے کو انفیکٹ بالکل ٹھیک ہے. اچھا چونکہ آپ نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کی ہے تو میں ذرا حلیم عادل شیخ صاحب سے تحریک انصاف سے, کیونکہ پرائم منسٹر نے سندھ حکومت بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن کے خلاف تھی, لیکن پرائم منسٹر نے اور صدر مملکت نے کہا کہ جی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جانا چاہیے. حلیم عادل شیخ صاحب, ڈاکٹر صاحب کی آپ نے بات سنی, وہ کہہ رہے ہیں یہ تو پہلے تو حلیم بھائی کو میرا سلام پیش کیجیے گا. جی سلام بھی آپ تک پہنچ گیا شیخ صاحب. اور اسمارٹ لاک ڈاؤن آپ نے غلط فیصلہ کیا ایک طرح سے. جی باسلام, دیکھیے امیر عباس صاحب, میں بنیاد ہی ادب اور احترام سے بات کرنا چاہوں گا. جو ڈاکٹرز کی سچویشن یہ ہے کہ وہ لازم بات ہے اسپیشلائزڈ ہوتے ہیں. اگر کسی کا آپریشن کرنا ہوتا ہے تو جو اینستھیسسٹ آتا ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ بندہ بے ہوش ہوگا اور دوبارہ اس کو ہوش میں لانا ہے. پھر جو آپریشن کرنے آتے ہیں ان کو کہتے ہیں میں نے دل نکال کے دل فٹ کر دینا ہے, پھر ٹانکے کسی اور نے لگانے ہیں. لیکن اپنی اپنی جگہ اگر وہ سوچ رہے ہیں تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ان کے لیے آئیڈیل سچویشن یہ ہے کہ لاک ڈاؤن نہیں, کرفیو لگ جانا چاہیے. بالکل کسی کو نہیں نکلنا چاہیے, سب کو گھروں میں ہونا چاہیے. لیکن جہاں ریاست کی بات ہو, ملک کی بات ہو, 22 کروڑ قوم کی بات ہو, تو اس کو جس نے مینیج کرنا ہے اس نے سوچنا ہے کہ بڑا آئیڈیل لگتا ہے نا لاک ڈاؤن کر دو, نادر شاہی حکم بند کر دو, کوئی نہیں نکلے گا کل سے. لیکن میجورٹی جو ہماری آبادی ہے کچی آبادیوں میں, ڈیلی ویجرز, ان کے لیے کیا ہوگا؟ کیا ہمارے حالات ایسے ہیں کہ سب کو گھر کے اوپر ہم راشن پہنچا سکیں؟ کیا سب کی ہم ہیلتھ فیسلٹیز کو دیکھ سکتے ہیں؟ کیا سب کو ہم گھر میں علاج کر سکتے ہیں, کھانا دے سکتے ہیں, مسئلہ حل کر سکتے ہیں ان کو؟ کیا ایسا ہمارا نظام ہے کہ ہمارے کو ان کے کریڈٹ کارڈز کے اندر لوگوں کے پیسے چلے جائیں گے اور وہ اپنے آن لائن کا سودا منگائیں گے, گھر کے اوپر آ جائے گا؟ جو دنیا میں ہوا صورتحال, ہمیں اپنے حالات کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے ہیں. بڑا آئیڈیل ہے, بڑا بکتا ہے, مارکیٹنگ ہوتی ہے کہ جی سندھ گورنمنٹ نے کہہ دیا کر دو. لیکن اب دیکھیے آج میں نے آپ کی ڈی ایس این جی اپنے حلقے میں بلائی ہوئی ہے, یہاں آ کے تو چلیے نا, بھجوائیے اپنے ساتھ میں, کیمرہ مین صاحب کو دکھاؤں بھوک افلاس کتنا ہے, کس حال کے اندر لوگ رہ رہے ہوتے ہیں. اس کو تو سمجھیے نا. بڑا سمارٹ لاک ڈاؤن کیا تھا کہ جہاں مجبوری ہے وہاں کیجیے اور کچھ کھول کے بھی رکھیے. بالکل صحیح. سندھ گورنمنٹ نے اعلان کر دیا اب بھی ریشو تو اب بھی ریشو پنجاب سے زیادہ ہے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ڈاکٹرز اپنے لحاظ سے وہ طب کے ماہر ہیں, آپ چونکہ سیاستدان حکمران ہیں, آپ انتظامی لحاظ سے آپ بہتر سمجھتے ہیں. اشرف نظامی صاحب تو ڈاکٹر ہو گئے, وہ تو نہیں سمجھ سکتے ہوں گے انتظامی معاملات کو. لیکن مراد علی شاہ تو ڈاکٹر نہیں ہے, یہ ناصر حسین شاہ تو ڈاکٹر نہیں ہے, یہ پیپلز پارٹی تو سیاستدان اور سیاستدانوں کی حکومت ہے, وہ بھی تو آپ کے مخالفت کر رہی ہے. وہ کہتے ہیں سخت کریں لاک ڈاؤن, آپ کہتے ہیں نرم کریں. اب سن لیجیے گا, جس دن یہ سندھ میں لاک ڈاؤن ہوا ہے, یہ ناچیز بھی اس میں شامل تھا. اس میٹنگ میں ہمیں بھاشن دیا گیا کہ جی ایسا ہے کہ ہم 20 لاکھ لوگوں کو, وزیر اعلیٰ نے کہا, ہمیں کہا, میں تھا اس میٹنگ میں, کہ جی 20 لاکھ لوگوں کو راشن دیں گے ہم ہر بندے کو جو کال کرے گا اس کا گھر کے اوپر ایمبولینس بھیجیں گے, ڈاکٹر بھیجیں گے, ٹیسٹ لیں گے اپنے خرچ کے اوپر. کوئی مریض ہوگا اسپیشلائز ہم نے ایمبولینسز ارینج کر لی ہیں, کریں گے. ہم نے کہا گو ہیڈ بسم اللہ. لیکن صورتحال یہ کہ آج 22 مارچ اور آج کی تاریخ ابھی تک صرف 3.5 لاکھ کو کلیم کر رہے ہیں. وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایسے دیا کہ نہ دینے والے کو پتا نہ لینے والے کو پتا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا حال ہے اسپتالوں کے اندر, کے سول ہاسپٹل کے اندر بلیاں پھر رہی ہیں. ایک خاتون کو مردوں کے ساتھ ڈال دیا گیا ہے, ٹیسٹ ہو نہیں رہے ہیں, لوگوں کو بیچارے او پی ڈیز بند پڑی ہوئی ہیں. عام مریض دل کے, گردے کے, پھیپھڑے کے, سانس کے, دیگر مریض جو ہیں ان کی اموات جو وہ بیچارے قصبہ پرسی میں ہیں. تو کہہ دینا بڑا آسان ہے لاک ڈاؤن کر دو, لیکن کیا لاک ڈاؤن کے اگینسٹ میں راشن دیا, گھر گھر تک پہنچے؟ جو انہوں نے کلیم کیا تھا 20 لاکھ راشن دینے کا, 3.5 لاکھ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو 3,500 راشن کی ثبوت نہیں مل سکا, میں گراؤنڈ پہ ہوتا ہوں. اور بات یہ ہے کہ ہمارے احسان سینٹر جس کے اندر ابھی تک کوئی 34 لاکھ سندھ میں لوگوں کو مل رہا ہے, اس احسان سینٹر پہ جا کے تصویریں لگا دی. تو مراد علی شاہ صاحب وغیرہ نے مارکیٹنگ کی, اپنی باتیں بڑی اچھی کی, بیانات بڑے اچھے کیے, لیکن چونکہ کرنا کچھ نہیں تھا نا,
کچھ نہ کرو، باتیں کرتے رہو. دامرا صاحب پر آپ لوگ تو دامرا صاحب شیخ صاحب کے بقول وہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو چونکہ کام کرنا ہے نا اس لیے ہمیں سر درد ہو رہا ہے. آپ لوگوں نے صرف باتیں کرنی ہے، باتیں کرنی ہے. آپ کے لیے کیا مشکل کام ہے؟ آپ کچھ بھی کہتے بولنے کے لیے لاک ڈاؤن کر دو، سخت کر دو. دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلے تو آپ نے جو سوال کیا تھا ڈاکٹر صاحب سے کہ جو سمال لاک ڈاؤن کے اگینسٹ جو انہوں نے بات کی تھی، اب ایشو یہ ہے کہ بدقسمت یہ ہے کہ دنیا کے اندر، دنیا کے نقشے کے اندر پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ لاک ڈاؤن لفظ سے جو ہے وہ الرجک کرتی ہے، اور اس سے زیادہ وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو موجودہ سرکار ہے، شیخ صاحب والوں کی جو حکومت ہے فیڈرل میں، وہ اس طبی اور انسانیت کے ایشو پہ، لوگوں کے صحت کے ایشو پہ سیاست کر رہی ہے، جو بڑا بدقسمتی کا مقام ہے پاکستان کی ساری تاریخ کے اندر. دیکھیں ایشو یہ ہے کہ جب آپ یہ بھوک اور افلاس کی بات کرتے ہو نا، کہ وہ بھوک اور افلاس پوری قوم کا ایشو ہے، سندھ میں رہنے والوں کا لیے نہیں ہے، پورے پاکستان کے اندر لوگوں کے ساتھ یہ ایشو ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جب سندھ گورنمنٹ سخت لاک ڈاؤن کی بات کرے وہاں پر حرام نظر آتی ہے چیز، باقی صوبوں کے اندر اگر خود سے اس لاک ڈاؤن کو ایکسٹینشن دیتے جائیں اور راشن بھی پورا نہ پہنچا سکے وہاں پر حلال نظر آتی ہے چیز. تو یہ جو ٹو فیس پالیسی اس صورتحال میں یہ کر رہے ہیں، یہ بڑا افسوسناک عمل ہے. دیکھیں چیف منسٹر نے ہاتھ جوڑ کے اگر سخت لاک ڈاؤن کی بات کی تو آپ کو برا لگا. 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ کے وزراء نے کہا آپ تو قوم کو مایوس کر رہے ہیں. آج WHO کیا کہہ رہا ہے، آج آپ کے ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں. اچھا، سندھ کے ڈاکٹرز نے جب بات کی تو ان کو یہ نظر آیا کہ ان کو صوبائی گورنمنٹ نے جو ہے وہ آگے کر دیا ہے اور اپنی سیاست کر رہی ہے. آگے چل کے پنجاب کے ڈاکٹرز نے یہ پریس کانفرنس کی، KP کے ڈاکٹرز نے یہ پریس کانفرنس کی، اسلام آباد کے ڈاکٹرز نے یہ انتباہ کیا کہ دیکھیں آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے سخت ہیں. تو چیف منسٹر نے یہ بات کی، ان کو سیاست نظر آئی. سندھ کے ڈاکٹرز نے جب بات کی تو ان کے پیچھے ان کو سندھ گورنمنٹ نظر آئی. اور باقی صوبوں کے اچھا، وہ جو انہوں نے راشن کی، جو دامرا بھائی جو انہوں نے راشن کی جو بات کی ہے کہ آپ کہتے ہیں، آپ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں آپ نے UAE کی مثال دی، آپ نے بڑی اچھی مثال دی کہ وہاں پر جو مال جو ہیں وہ کھولے جا رہے ہیں، بزنس کی اجازت. تو جناب عالی وہاں پر یکمشت ایٹ اے ٹائم سخت لاک ڈاؤن کیا گیا تھا، اس میں دائیں بائیں شائیں نہیں تھی. یہاں تو صوبے نے اگر سخت لاک ڈاؤن کی بات کی تو اس پہ آپ ناراض ہو گئے، اور آپ نے لاک ڈاؤن کے دوران آپ کے وفاقی وزراء نے کہا کہ جناب یہ سخت لاک ڈاؤن جو ہے وہ عوام کے لیے موت کا سبب بن سکتی ہے اور یہ بالکل غلط بات ہے. اور آپ نے کنٹروورشل کر دیا ایک صوبے کے اندر لاک ڈاؤن کو. چلے اچھا، آپ کی جو کہ حکومت ہے فیڈرل گورنمنٹ نہیں، عاجز بھائی آپ کی جو کہ سندھ میں حکومت ہے، ان کی پنجاب اور مرکز میں حکومت ہے، تو ایک نیوٹرل اوپینین لے لیتے ہیں. JUI فیس ہے، ویسے JUI فے کا تحریک انصاف کے بارے میں نیوٹرل ہوگا تو نہیں اوپینین، لیکن چلے حافظ صاحب، امیر عباس شاہ صاحب ایک چھوٹی سی بات، امیر عباس شاہ صاحب راشن کا جواب نہیں دیا انہوں نے. میرے پورے آپ نے بھی پوچھا، میں نے بھی پوچھا، راشن میں جواب نہیں ہے. وہ کدھر گیا؟ اچھا راشن بتا دیں، آپ کہہ رہے ہیں 3 لاکھ دیا، وہ کہہ رہے ہیں 3,500 راشن نہیں دیا. دامرا بھائی بات 20 لاکھ راشن کہاں گیا؟ 20 لاکھ راشن. دیکھیں میں جواب دے رہا ہوں اس کا، میں جواب دے رہا ہوں. ان سے پوچھیں کہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں، کی بات کی ذرا وہ 8 ارب روپے ثابت کریں اور اسی ٹیلی ویژن پہ آ کے یا یہ ریزائن کر دیں یا میں ریزائن کر دوں گا. اور رات کو راشن بانٹنے کا سبب ہی یہ ہے کہ وہ جو SOP تھی سوشل ڈسٹینسنگ والی، ہم آپ کی طرح لوگوں کو یہ نہیں بتاتے گورنر صاحب 30 گاڑیوں کا یہ کہ یہ پیسے عمران خان نے دیے. مانا بابا یہ پیسے عمران خان دے رہے ہیں اور ذاتی اکاؤنٹ سے دے رہے ہیں. آنے والے دور کے اندر آپ سندھ میں حکومت بنا لے اس طرح، مگر لوگوں کی صحت پہ تو نہ چلے، لوگوں کی صحت پہ تو سیاست نہ کریں. حافظ صاحب صحیح، راشن کا جواب. حافظ صاحب نیوٹرل اوپینین آپ کا کہ تحریک انصاف کی حکومت کہتی ہے کہ جی لاک ڈاؤن کو نرم کیا جائے تاکہ معیشت بھی ساتھ ساتھ چلے. پیپلز پارٹی کی حکومت کہتی ہے کہ نہیں جی اس کو سخت کیا جائے. کیا ہونا چاہیے حافظ صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میرا عباس صاحب، کافی عرصے کے بعد آپ نے ہمیں اپنی شو میں لیا. آج جس مسئلے پر اور جس موضوع پہ بات ہو رہی ہے، کورونا وائرس، اس سلسلے میں مختلف آ رہا ہے، لیکن اتنا میں ضرور کہوں گا کہ کورونا وائرس آسمانی آفت ہے یا مصنوعی آفت ہے، یہ خدا ساختہ ہے یا خود ساختہ ہے. لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امریکہ الزام ہے چین پر، چین الزام تراشی کر رہا ہے امریکہ پر. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ وائرس خدا ساختہ نہیں ہے، یہ خود ساختہ ہے، اور یہ آسمانی آفت نہیں ہے، یہ مصنوعی آفت ہے.
اب آگے اس کی مقاصد کیا ہوں گی وہ تاریخ پر چھوڑ دیں، وہ آج کی موضوع کا ایجنڈا نہیں ہے کہ میں اس پر بات کروں، لیکن یہاں تک میں کہہ سکوں گا کہ وائرس ہے. جب وائرس ہے، جرثومہ ہے، اب اس کا روک تھام کیسے کرنا ہے یہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور ریاست کی ذمہ داری ہے. انہوں نے اس جرثومے کے اور اس جراثیم کا اور اس بیماری کا راستہ بھی روکنا ہے اور لوگوں کی معاشی زندگی کا خیال بھی کرنا ہے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم نے تو پہلے ہی دن سے جمعیت علماء اسلام کی کارکن، جمعیت اسلام کی رضاکار، جمعیت علماء اسلام کی قیادت میں روز اول ہی یہ اعلان کیا کہ اس وائرس کی روک تھام کے لیے ہماری جتنی بھی صلاحیتیں ہیں، استعداد ہے، ہم بروئے کار لا کر ہم انتظامیہ اور ریاست کے ساتھ اور ملک کے ساتھ کھڑے ہیں. صحیح. لیکن اس کے مقابلے میں حکومت وقت نے کسی بھی صوبے نے، نہ وفاق نے، نہ صوبوں میں کسی نے بھی رسپونڈ نہیں کیا. چلیے وہ جانے اور ان کی لچ جانے اور ان کی انانیت جانے. اصل مسئلہ یہ ہے. اچھا، آپ کسی سے مطمئن نہیں ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی نے بھی کوئی بہتر کام نہیں کیا؟ کسی نے بھی نہیں کیا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کرونا وائرس ہے نا، لیکن کرونا وائرس سے پہلے ہم اپنی ذات میں بھی ایک وائرس میں مبتلا ہے، وہ ہے ایگو کا وائرس. اچھا، میرا خیال لائن ڈراپ ہوگی. حافظ صاحب کو دوبارہ کنیکٹ کریں جی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کچھ ڈاکٹرز نے پریس کانفرنس کی ہے، سارے ظاہر بات سینئر اور معتبر ڈاکٹرز ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جتنے کیسز دکھائے جا رہے ہیں، کیسز اتنے نہیں ہیں، اس سے بہت زیادہ ہیں. اور ایک ڈاکٹر صاحبہ تو بات کرتے ہوئے اس میں آپ دیدہ ہو گئی، رو پڑی. بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ڈاکٹر اشرف صاحب سے بات کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان اسلامک ایسوسی ایشن کے صدر ہیں ڈاکٹر افتخار برنی صاحب. اس کے علاوہ نیشنل پریس کلب میں مختلف یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز موجود تھے. ان سب نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی سرکاری اعداد و شمار جو بتا رہے ہیں مریض اس سے زیادہ ہیں اور سرکاری اعداد و شمار درست نہیں ہیں. یہ ایک بڑا سیریس قسم کا کویسچن مارک انہوں نے یا ایک چارج شیٹ فریم کر دی ہے، کیونکہ اس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ نے ایک بڑا زبردست میکانزم بنایا ہوا ہے اور ایک پورٹل ہے آن لائن جس سے لمحہ بلمحہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کتنے کیسز کس صوبے میں اور کتنی اموات کس صوبے میں ہو رہی ہیں. تو اگر یہ ڈاکٹرز اس کو چیلنج کر رہے ہیں تو یہ بڑی سیریس ایکوزیشن ہے. ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب، کیا ممکن ہے ایسا کہ کیسز بہت زیادہ ہوں، مریض بہت زیادہ ہوں اور وہ بھی کرونا کے مریض ہوں جو وبا اور ٹرانسمٹ ہو رہی ہے ایک سے دوسرے انسان کو، اور حکومت اس کو جان بوجھ کے چھپانے کی کوشش کرے؟ اچھا، ایسا نہیں ہے میں سمجھتا کہ حکومت کوئی چھپانے کی کوشش کر رہی ہے. ایسی بات نہیں ہے. حکومت وہ ڈیش بورڈ پہ دے رہی ہے فگرز جن کا ٹیسٹ ہوتا ہے اور ان کے پاس اطلاع آ جاتی ہے. دا سائنس از کہ 80% آف دا پیشنٹس ایسے ہیں جو کہ سمٹمیٹک نہیں ہیں، ان میں کوئی سمٹم نہیں آنے. ان کے پاس، حکومت کے پاس یا ہمارے پاس ایز میڈیکل پروفیشنلز کے پاس آلموسٹ وہ ڈاٹا آتا ہے جس کی کہ ٹیسٹنگ کی جاتی ہے. دیٹ از دا ریزن کہ ہم نے پچھلے دنوں میں باقاعدہ زور دیا حکومت کے اوپر، WHO نے زور دیا اور ایک ہی لفظ کہا، ٹیسٹنگ ٹیسٹنگ اینڈ ٹیسٹنگ، ٹو نو دی فیکچوئل پوزیشن کہ ہمارے ساتھ کیا چیز ہے. کتنے لوگ ہیں جو کہ انفیکٹ ہوئے، انفیکٹ ہونے کے بعد وہ از خود ٹھیک ہو گئے اور معاشرے کے اندر ٹھیک چل رہے ہیں. ایک ہمیں دیکھنا یہ ضروری ہے کہ کتنے لوگ انفیکٹڈ ہیں لیکن وہ سمٹم لیس ہیں، ان میں کوئی سمٹم نہیں ہے بٹ دے آر دا کیریئر اور وہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو حکومت کی جو تعداد آتی ہے وہ تعداد وہ ہے جو ان سے رابطہ کرتے ہیں
हॉस्पिटल से इंस्टीट्यूशंस के साथ जो राब्ता करते हैं उनकी तादाद हमारे पास आती है कि ये वाले लोग हैं जो के साथ इन्फेक्ट हुए। और गवर्नमेंट को मतलब मैं नहीं समझता कि कोई तनकीद या इस किस्म का है। इट इज़ अ सिंपल एकेडमिक क्वेश्चन कि कहाँ पे हम खड़े हैं, क्या हमें करना चाहिए, कितने केसेस हमारे साथ हैं। हम देखें दुनिया से कोई अलग मुबर्रा कोई दूसरी कोई ऐसी कौम नहीं है कि उसके साथ कि फलां जगह पे ऐसे हो गया, हमारे साथ ऐसा नहीं होगा, दुबई में ऐसे हुआ, पाकिस्तान में भी वैसा ही हो जाएगा। इट इज़ नॉट गोइंग टू हैपन लाइक दैट वे। हमारे यहाँ जो दुनिया ने देखा, साइंस ने देखा कि 80%, सो व्हाट वी टॉक अबाउट इज़ अबाउट द 20% ऑफ द केसेस के, जिनमें से भी 16% जो एक सिम्टम्स के साथ आते हैं या जिनकी कोई कॉन्टैक्ट हिस्ट्री है, जिनके साथ हमने ढूंढा, वो अप टू सम एक्सटेंट हम कह सकते हैं कि जिनको हमने आइसोलेशन के अंदर कर दिया, लेकिन कोई ना कोई राब्ता, कोई ना कोई मसला या प्रॉब्लम उसके साथ एग्जिस्ट करता था। हम एज अ डॉक्टर, एज अ प्रोफेशनल जो बात कहते हैं कि दोज 80% अननोन, अनरजिस्टर्ड जो माशरे के अंदर घूम रहे हैं और वजह बन रहे हैं उसका, इस वायरस के फैलाव का, उनको रोकना जो है वो ज़रूरी है। और जब हम ये कहते हैं कि लॉकडाउन किया जाए, खुदारा लॉकडाउन किया जाए, और जब हमने दुनिया में देखा कि वो ममालिक जिन्होंने लॉकडाउन किया वहाँ पे बेहतर आ गया। दूसरी मैं इसके साथ एक थोड़ा सा कि एक बड़ा ये मसला बन गया है कि जी बाकी गरीब लोग क्या करेंगे, वहाँ मर रहे हैं, भूख हो रही है। मैं आल दो कि मैं सियासत के अंदर कोई अमली नहीं हूँ, लेकिन हर बंदा कोई सोचता है, अपनी सोच रखता है, और हर बंदा जो दूसरे की खातिर सोच रखने वाला अपनी ज़ात से निकल के वही सियासत है मेरे नज़रिए के मुताबिक। मैं एक आपसे शेयर करता जाऊँ कि पाकिस्तान 50% जो है हमारा बिलो पॉवर्टी लाइन हम लोग यहाँ पे रहते हैं। हुकूमत कहती है 35 से 40% है, इंटरनेशनल आदाद शुमार उसके साथ है। ये बेचारे तो पहले ही मरे हुए हैं, उनके पास है क्या जिसकी खातिर हम ये सारा इतना हम हुकूमती एतबार से कह रहे हैं कि उन लोगों का कैसे गुजारा होगा। ताजर बरादरियाँ उनके अपने मसाइल बन गए हैं, मसाजिद के लिए हमने कर दिए हैं। द इशू इज जो हम डे वन से कह रहे हैं कि कैप्टन ऑफ द शिप इज द गवर्नमेंट, द स्टेट। स्टेट को किसने रन करना है, वो गवर्नमेंट ने रन करना है। गवर्नमेंट फैसला करे, और जब खुदारा वो फैसला करते हैं उनके साथ उन लोगों को शामिल करें जो इन रियल सेंस स्टेक होल्डर्स हैं। आई एम श्योर कि सारा मुआशरे के कम्युनिटी उसके साथ होएगी शामिल, लेकिन फैसला हुकूमत इज गोइंग टू डील। कैप्टन ऑफ द शिप जो है वो तो इस वक्त इमरान खान साहब हैं, चूंकि प्राइम मिनिस्टर हैं और कैप्टन ऑफ द शिप वो हैं। तो डॉक्टर साहब के मुताबिक तो सामने ग्लेशियर नजर आ रहा है। अब खुदा न खास्ता जो कैप्टन है वो शिप का रुख मोड़ भी सकता है और शिप को खुदा न खास्ता टकरा भी सकता है ग्लेशियर से। तो फैसला तो अल्टीमेटली प्राइम मिनिस्टर का होगा ना, जो भी होगा। देखिए, प्राइम मिनिस्टर ये कोई नादिर शाही हुक्म नहीं चला रहे या कोई मार्शल नहीं लगा हुआ मुल्क में। NCOC सब ऑन बोर्ड होते हैं। दीगर जो मीटिंग्स होती हैं उसके अंदर चारों वज़राए आला, GB, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म, सिंध के वज़ीर आला, 2 वज़ीर आला हमारे, बाकी बलूचिस्तान के अलग हैं, सिंध के अलग हैं, GB की अलग गवर्नमेंट है, आज़ाद कश्मीर की अलग गवर्नमेंट है। सीनियर डॉक्टर्स भी उसके अंदर ऑन बोर्ड होते हैं, हमारे इदारे ऑन बोर्ड होते हैं। एक डेली बेसिस पे NCOC के तहत मीटिंग्स हो रही हैं और तमाम चीज़ें। यहाँ हम 4 लोग बैठ के हैं, मेरा जिस फील्ड से मेरा ताल्लुक़ नहीं भी होता, मैं डॉक्टर्स के ऊपर तबसरा करता होता हूँ, डॉक्टर साहब इंतज़ामी मामलात पे तबसरा कर रहे होते हैं, लेकिन इसीलिए एक फोरम बन गया है जहाँ सब लोग बैठते हैं, गवर्नमेंट्स बैठती हैं, वज़राए आला बैठते हैं, मीन्स प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, हेल्थ के माहिरीन, दीगर लोग बैठ के फैसले करते हैं। इसी जगह हो सकता है, बाकी तो अल्लाह ताला उस पर करम करे। ये कब ऐसा नहीं, ये कोई सिंगल पायलट वो नहीं जिसने F-16 नहीं चल रहा है, ये शिप है, शिप के अंदर पूरी टीम हुआ करती है और वो कप्तान बड़ी सुकून से फैसले कर रहा होता है। तो मैं समझ रहा हूँ कि इमरान खान साहब अभी तक के जितने डिसीजन दे, देखिए बात ये रिलीफ क्या दिया गया। आज हमने 144 अरब उन गरीब लोगों को दे दिए। बात तो बड़ी अच्छी है ना, लॉक कर दो, अंदर कर दो, बंद कर दो, उसका बंद कर दो, कोई निकलो उस पर जुर्माना कर दो, FIR काट दो। शहर कराची में हज़ारों लोगों के FIR काट के उनको क्रिमिनल रिकॉर्ड बना दिया उनका, और तो कहीं नहीं हुआ, फिर भी ऊपर जा रहा है डाटा। 144 अरब आवाम को दिए, 1200 अरब का पैकेज दिए सवाल इस सूरत हाल के अंदर अपनी बिजनेस कम्युनिटी को, तमाम लोगों को, मतलब सबको संभाला गया है। और कोई अगर बंदे नहीं निकालते, स्टेट बैंक ने उनको लोनिंग की फैसिलिटी कर दी है। किस किस सेक्टर को नहीं देखा गया, इंडस्ट्री, अपने कंस्ट्रक्शन को इंडस्ट्री करके कि चले वो लोग काम चलाए। चूँकि देखें, मुझे तो बहुत बड़ी एक साजिश भी लग रही है इसमें, बहुत बड़ी साजिश किसी तरह इंशाल्लाह बेनकाब हो जाएगी। कुछ लोग हैं जो इमरान खान को नाकाम करना चाहते हैं इसमें। देखिए, सब मुल्कों का हवाला दे दिया अभी सबने, मेरे भाई धामरा साहब ने। स्वीडन का हवाला क्यों नहीं दिया?
سویڈن نے تو کچھ بھی نہیں کیا, 6.5 ان کی مورٹیلٹی ریشیو ہے, دوبارہ واپس آ گئے وہ. ہر ملک کے فیصلے اپنے طریقے سے ہوتے ہیں. سویڈن نے کوئی لاک ڈاؤن نہیں کیا, کچھ نہیں کیا, اور آج دوبارہ زندگی معمول پر آ چکی ہے. کوئی لاک ڈاؤن کرتا ہے, کوئی نہیں کرتا ہے. ناروے میں کیا تھا, ناروے میں وہ کال کرتے تھے ہیلپ لائن پہ, گھر پہ راشن آتا تھا, گھر پہ دوائی آتی تھی, گھر پہ سب کچھ آتا تھا. کیا ممکن ہے ایسا؟ میں دوبارہ بات کرتا ہوں نا, سندھ گورنمنٹ مارکیٹنگ کرتی ہے, جھوٹ بولتی ہے, ڈرامہ کرتی ہے, صرف بھاشن پہ کام چلاتی ہے. نو راشن. غریبوں سے پوچھو نا, ہم کہتے ہیں بھائی بھاشن نہ دو, راشن دے دو. جائیے پبلک کے اندر, ملے عوام سے جا کر, ڈاکٹرز کو جا کے دیکھیں, کچھ نہیں ہے, صرف بھاشن, تقریریں, بڑی بڑی بات. اس سے بتا ہے وزیر اعلیٰ نے کیا کہا کہ ہماری پورے دنیا سے زیادہ مورٹیلٹی ریٹ آ گیا, لوگوں کو ڈرا دیا. اس کے بعد کہا کہ اگر ایک ہم آرڈیننس لا رہے ہیں, کورونا کے مریض نے کسی کو ٹچ کیا تو 10 لاکھ 2 لاکھ جرمانہ ہو جائے گا. سارے دن بری خبریں, اس کو پکڑ لو, اس کو اندر کر دو, اس کو فٹ کر دو, اس کی FIR کاٹ دو. دامرا صاحب کو بند کر دیا, ریحان حماد پونا والا کو بند کر دیا, کاروباری لوگوں کو دھمکیاں دے دی. اس وقت سندھ اسمبلی میں اپوزیشن ہے, اپوزیشن لیڈر بھی تحریک انصاف کا ہے. ادھر عمران خان صاحب اپنے اپوزیشن لیڈر کو اعتماد میں نہیں لے رہے, کیونکہ وہ شکایت کر رہے ہیں اپوزیشن والے قومی اسمبلی میں اور پنجاب اسمبلی میں کہ ہم سے دونوں حکومتیں نہیں مشورہ کر رہی ہیں. اور ادھر سندھ میں لگتا ہے کہ آپ اپنی اپوزیشن سے مشورہ نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں, سندھ گورنمنٹ واحد گورنمنٹ تھی. جب لاک ڈاؤن کی بات ہوئی تھی تو تمام اپوزیشن کی جماعتوں کو آن بورڈ لیا گیا, جو باقی صوبوں میں یہ پریکٹس نہیں کی گئی. اور تب تک تو فیڈرل گورنمنٹ بھی سوئی ہوئی تھی نا بیچاری. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا کہا کہ میرے پرائم منسٹر آئیں, لیڈ کریں, میں ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں. یہ ریکارڈ کی بات ہے نا, یہ پریس کانفرنس. اس کے بعد جواب کیا آتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کا. اور ابھی میرے بھائی نے کہا کہ یہ جو راشن دیا گیا وہ کہاں نظر آیا. بھائی جان, آپ کو جو اینک پہنی ہوئی ہے اس کی بدقسمتی سے دور اور قریب دونوں کی جو نظر ہے, آپ کے نمبر ہی خراب ہے اینک کے. اس لیے جو راشن سندھ گورنمنٹ دے رہی ہے اس کا جواب آپ کو نہیں دے گی, وہ عوام کے سامنے دے رہی ہے. اور بدقسمتی سے ہو یہ رہا ہے کہ ڈے 1 سے پی ٹی آئی کو جو اینٹی لاک ڈاؤن جو سیاست سندھ میں نظر آنے لگی, مگر آپ کنسٹرکشن کمپنیوں کو کھول رہے ہیں کیونکہ وہاں پر آپ کی کمیشن کا ایشو تھا. کیا ضرورت تھی اس دوران لاک ڈاؤن میں آپ کنسٹرکشن کمپنی کو کھول دیں, کیونکہ آپ کو بلڈر کمیشن کو جو ہے وہ راضی کرنا تھا. اور دوسری بات سر, پرائم منسٹر کمیشن لے رہے ہیں کیا؟ دیکھیں سر, ساری کمیشن مافیا بھرتی کی ہے نا, بھرتیاں کی ہوئی ہیں انہوں نے. ابھی 1 مہینے کے لیے آپ نے دیکھا نا, ایک رپورٹ کو آگے ایکسٹینشن دے دیا. وہ پرائم منسٹر جو بڑا کریڈیبل ہے, جو چوروں کا ساتھ نہیں دیتا, اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے 1 مہینے کے لیے ایکسٹینشن دے دی. تو یہ کیا ہے, کیا میسج جا رہا ہے؟ اور دوسری بات, ابھی سندھ گورنمنٹ پہ جو تبصرہ کیا, دیکھیں بھائی جان, سندھ گورنمنٹ کے موقف کو دنیا کے ہے نا وہ ابھی مان رہے ہیں, ڈاکٹرز مان رہے ہیں. آپ ان ڈاکٹرز کے خلاف ہو گئے ہیں. مطلب جو سندھ گورنمنٹ کے موقف کی بات کرے, آپ نے ایک فوج بھرتی کی ہوئی ہے, آج آپ کے وفاقی وزیر کہاں ہیں جو آگے سندھ گورنمنٹ کے لیے کہتا ہے. اچھا, دوسری بات, یہ سندھ میں جو لاک ڈاؤن خراب ہوا ہے وہ ایک سازش کے تحت وفاقی حکومت نے کیا ہے, اور سندھ میں سول وار کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں آپ کے چینل پہ بات کر رہا ہوں. اچھا, دوسری بات میں آخری یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. جس چیز سے نقصان ہے نا تو ہے ہی ہے, اس کو کنٹرول کرنے کی بات ہے. اس سے زیادہ ایک اور چیز جو ہے وہ سندھ کے اور پاکستان کے عوام کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہی ہے, وہ ہے پی ٹی آئی وائرس, جو صرف پی ٹی آئی کی سیاست کرنا چاہ رہی ہے. یہ بات بہت خطرناک ہے. اب چلے وہ کہہ دیں کہ پی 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 وائرس ہے, آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی وائرس ہے. اچھا, ایک بریک لیتے ہیں. بریک میں حافظ صاحب کے پاس جاؤں گا. اور بہت ساری مساجد میں جو ایس او پی بنایا گیا تھا اس کو فالو کیا جا رہا ہے بلا شبہ, اور کچھ مساجد میں وہ ایس او پی فالو نہیں کیا جا رہا. چونکہ آج دوسرا روزہ ہے, ابھی 27 یا 28 روزے اور ہوں گے, اور ہر شب ظاہری بات ہے نماز تراویح جو ہے وہ باجماعت ادا کی جاتی ہے. اور رمضان میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو پنجگانہ نمازیں ہیں ان کے لیے بھی لوگ جوک در جوک مساجد کا رخ کرتے ہیں. تو کیا موقف ہے جے یو آئی فے کا اس کے اوپر؟ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. حافظ عبداللہ صاحب, جب ڈاکٹرز خبردار کر رہے ہیں, WHO خبردار کر رہا ہے, تو بعض مساجد کے اندر, میں تمام نہیں کہہ رہا, بعض مساجد ہو سکتا ہے یہ کم تعداد میں ہو, ممکن ہے زیادہ مساجد میں ایس او پی کو فالو کیا جا رہا ہو, لیکن کچھ ایسی مساجد ہیں جہاں پہ ایس او پی کو فالو نہیں کیا جا رہا.
تو یہ سمجھ نہیں آ رہا بعض مساجد کی انتظامیہ کو، یا کوئی ضد ہے یا کوئی اور فیکٹر ہے، کیا وجہ ہے؟ ہلو، مجھ سے پوچھ رہے ہیں میری عباس صاحب میری باری آ گئی؟ جی حافظ صاحب، الحمدللہ جب میری باری آ گئی، بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا، بات یہ ہے کہ میں نے تو وہ پہلی جو بات کر رہا تھا وہ بھی میں نے پوری نہیں کی۔ البتہ بات یہ ہے کہ یہ وائرس بین الاقوامی سطح پر بھی سیاست زیادہ ہو چکی ہے، اور یہ وائرس قومی سطح پر، ملکی سطح پر بھی سیاست زیادہ ہو چکی ہے۔ اگر آپ بین الاقوامی سطح پر دیکھیں تو عالمی سطح پر امریکہ کہتے ہیں کہ یہ چائنی وائرس ہے، چائنیز کہتے ہیں یہ امریکن، کہتے ہیں کہ چین نے پھیلایا ہے، چین کہتا ہے کہ امریکہ نے پھیلایا ہے۔ یہاں پاکستان میں بھی یہی الزام تراشیاں ہو رہی ہے، وفاق سندھ پر الزام تراشی کر رہی ہے، اور سندھ حکومت وفاق پر الزام تراشی کر رہی ہے، اور اس طرف عوام مر رہی ہے، ان کا نفقہ ہے، ان کی روزگار ہے، ان کی معیشت ہے، وہ تباہ ہو رہی ہے، لیکن ہم لڑائی میں مصروف ہے۔ کوئی وائرس کو پیپلز پارٹی کا جیالہ ثابت کر رہا ہے، کوئی وائرس کو ٹائیگر فورس ثابت کر رہا ہے، تو عوام بیچ میں، عوام مر رہے ہیں۔ بیچ اپنے عوام کا پوچھا ہے، کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے ارب روپے تقسیم کیے ہیں۔ میں کوئٹہ میں بیٹھا ہوں، مجھے تو بلوچستان میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہے یہاں۔ سندھ میں میری معلومات یہ ہے، عاجز بھائی میرا بھائی ہے، وہاں بھی یہی صورتحال ہے، اور پیچھے اپنے کارکنوں کو خوش اور مطمئن کرنے کے لیے ٹائیگر فورس بنا کے پیسے جو بھی ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں اپنے کارکنوں میں۔ اور سندھ میں حافظ صاحب یہ جو 12,000 حافظ صاحب یہ جو 12,000 پختونخوا میں بھی یہی ہو رہا ہے۔ حافظ صاحب 12,000 ملے، 12,000 ملے کہ کوئٹہ میں بات سنیں نا، دیکھیں 12,000 یار میرا باس میری بات سنیے، 12,000 یہ پر منتھ 12,000 تو نہیں، یہ تو 4 مہینے کا 12,000 ہے، نہیں پر منتھ 3,000 روپے بالکل۔ اور ایک آٹے بوری کی قیمت یہاں کوئٹہ اور بلوچستان میں 5,000 اور 6,000 روپے آٹے کی بوری ہے، تو 3,000 روپے دے رہے ہیں۔ ادھر رمضان المبارک ہے، ادھر عیدی آ رہے ہیں، بچوں کی صحت کے معاملات ہیں، بچے عیدی مانگ رہے ہیں، بچے، اور جس میں بچوں کو لے کر ان کی کیا خواہش نہیں ہوگی، کیا ضروریات نہیں ہوں گی۔ بات یہ ہے، کیا کہتے ہیں کہ وہ صورتحال جو سویڈن کا ہے، وہ جو ناروے کا ہے، ہم وہ کام نہیں کر سکتے ہیں ہیلپ لائن کے ذریعے لوگوں کو پہنچانا کھانا کھلانے کے لیے؟ بھائی جب آپ کی ووٹ کی بات آتی ہے تو پھر تو آپ گھر گھر ووٹ کی پرچی پہنچا سکتے ہیں، وہ گھر گھر ووٹ کی پرچی پہنچا سکتے ہیں، اور آپ ایک کنسٹیٹوئنسی میں 20 کروڑ روپے اپنے ذاتی خرچ کرتے ہیں، پھر آگے جب اقتدار میں آتے ہیں پھر اس کی کمانے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہی کام کریں نا۔ بات ان لوگوں کے پاس کل آپ جائیں گے، ان سے ووٹ لیں گے، لہذا بات یہ ہے میرے خیال میں، یہ جو مصنوعی آفت ہے، یہ جو خود ساختہ آفت ہے، مسلط کی گئی ہے، سب سے زیادہ جو نقصان ہو رہا ہے عام آدمی کا نقصان ہو رہا ہے، دیہڑی دار کا نقصان ہو رہا ہے، چاپڑی والوں کا نقصان ہو رہا ہے، سرمایہ دار، جاگیردار، زمیندار، چودھری اور اقتدار پر بیٹھے ہوئے لوگ، ان کا کوئی نقصان ہی نہیں ہو رہا ہے۔ اس لیے بات یہ ہے، اس کو میرے خیال میں یہ لوگ سنجیدہ نہیں لیتے ہیں۔ آپ نے بات کی وفاق میں عمران خان نے کبھی اپوزیشن کو ساتھ بٹھایا؟ نبی الاول کو ساتھ بٹھانے کے لیے تیار ہے، نہ شہباز شریف کو ساتھ بٹھانے کے لیے تیار ہے، نہ چینئی کی قیادت کو ساتھ بٹھانے کے لیے تیار ہے، کہتا ہے میں ٹائیگر ہوں۔ ایک ٹائیگر تو ان کا وہ پتہ نہیں کرتے ہیں، اور نہ کرے سر، اب یوتھ کا نام ٹائیگر رکھ دیا، اب نہ کہ حافظ صاحب ایسے بابا یوتھ ٹائیگر، ہم نے تو سنا تھا کہ ان کے نام ٹائیگر ہے، ایک ٹائیگر کے نام سے ہمیں نفرت ہے۔ کوئی یوتھ فورس نام رکھنا چاہیے تھا، کوئی قومی فورس، نیشنل فورس نام رکھنا چاہیے تھا جس میں تمام لوگ شامل ہوتے، لہٰذا اس پر بھی سیاست ہو رہی ہے۔ آپ عمران خان کی 3 ہفتے پہلے لاہور میں جو وہ تقریر کر رہے تھے اور اٹھائے، وہ اپنے کارکنوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ بہت بڑا زبردست اپرچونٹی ہے آپ کے پاس، اسی کو یوز کر کے استعمال کر کے آئندہ آپ کو الیکشن میں کمانا یہ ہے کہ آپ میری بیماری کو اور وائرس کو سامنے لے کر میرا مذاق اور مسخرہ اڑایا جا رہا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کوئی بھی میرے بھائی سنجیدہ نہیں ہے، کوئی بھی سنجیدہ نہیں ہے اس معاملے میں، لیکن کوشش یہ ہو رہی ہے
क्या हुआ? इस वायरस की आड़ में कोशिश ये हो रही है कि अब वायरस को भी निजी बनाने की कोशिश करते हैं, अब वायरस को भी मौलवी बनाने की कोशिश की जा रही है, अब वायरस को भी इंतहा पसंद बनाने की कोशिश की जा रही है, इस्लामी इंतहा पसंद। अब कोरोना वायरस को मजहबी इंतहा पसंद बनाने की कोशिश की जा रही है। ये कोई पॉलिसी है? मुझे कहते हैं कि मस्जिद में 5 आदमी खड़े हो, खुद वज़ीर आला हाउस में दर्जन लोग खड़े हैं, वहां बैठे हैं। आप नहीं देख रहे हैं राशन तकसीम करते हैं तो हजारों खवातीन और लोग खड़े हैं, बैंक में 12,000 रुपए भीख देते हैं, आप कितने हजारों लोग खड़े हैं, लेकिन आप मसाजिद और मदारिस और ये जो आपने मराकज़ को लॉकडाउन कर दें। ये जो आपने सियासत की, हाफिज साहब, जो आपने सियासत की बात की, पाकिस्तानी सियासत की गूंज अब दुनिया तक पहुंच गई है। मैं उस पर आपसे एक सवाल करता हूँ, लेकिन मैं 2 चीजें जरा डॉक्टर साहब से और धामरा साहब से आखिर में पूछ लूँ। डॉक्टर साहब, सिंगापुर यूनिवर्सिटी ने कोविड-19 पर जो तहकीक की है, जो रिसर्च की है, और जो रिसर्चर्स हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना वायरस पर काबू पाने में 8 जून तक का अरसा लग सकता है। क्या ये इसको हम किस हद तक क्रेडिबल कह सकते हैं कि वाकई 8 जून तक पाकिस्तान में 60, 70, 80% तक की काबू में आ सकता है वायरस? देखिए सर, ये ऑल इज़ साइंटिफिक बेस्ड, और जब चीज़ होती है कि 60% जब पॉपुलेशन किसी से भी इन्फेक्ट हो जाती है वायरस से, देन देयर इज़ द इम्यूनिटी, जिसको इज्तमाई क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं, दैट हर्ड इम्यूनिटी उसको कहते हैं, वो पैदा होती है। एक ये चीज़ है कि हमारी ये जो अहकामात हैं या जो हमारी एक हाफ हार्टेड किस्म की अटैम्प्ट है, दैट क्रिएट्स एन इशू। इशू इज़ मैं मतलब स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ का या यूरोप का या उसका मुकाबला तो ना कर सकेंगे, मुतकाबिल मतलब हमें करना भी नहीं चाहिए गालिबन, लेकिन अपने ख़ित्ते के अंदर ज़रूर कर लेना चाहिए कि जिनकी इकोनॉमी हमारी जैसी है, तकरीबन मिलती जुलती है। उसमें एक बांग्लादेश मॉडल है, श्रीलंका हमारे साथ है, हमसाया मुल्क इंडिया है, हम पाकिस्तान है, ईरान है हमारे साथ। अगर इनको सिर्फ हम कंपैरिजन के साथ देख दें तो बांग्लादेश के अंदर गालिबन हालात ऐसे बुरे नहीं हैं, एंड एज़ फॉर एज़ द मैनेजमेंट बाय द गवर्नमेंट इज़ कंसर्न, गालिबन वो लोग कदरे हमसे बेहतर हैं। ये इशू कहना कि मुआशी, मुआशरती और हमारे इक़्तिसादी हवाले से कैसा होगा, एक चीज़ को खुदारा दूसरी के साथ अगर आप इंटीग्रेशन चाहते भी हैं तो उसके अंदर ख्याल रखना नहायत ही अहम और नहायत ही ज़रूरी है। क्योंकि अगर सेहत के हवाले से, अगर इस वायरस के हवाले से, इस वबा के हवाले से, और तारीख़ी तनाजुर के अंदर ज़रूर देख लीजिएगा कि माजी के अंदर जब वबाएँ फैली थी तो उस वक्त कैसे था, करोड़ों की आबादियाँ इस दुनिया के अंदर से वो ख़त्म हो गई थी, और आप आज आके अपनी मुआशी और इस सारे इक़्तिसादियात को ताजर बरादरी ऐसे कह रही है, हमारी हुकूमतें आपस के अंदर किसी एक उसके लोग के ऊपर नहीं आना चाहती। व्हाटसोएवर द केस इज, बट रियलिटी विल रिमेन। अच्छा, ये WHO के डीजी ने, डॉक्टर साहब, जो खतरनाक बात जो WHO ने जो सियासत करने के ऊपर हमें खबरदार किया है, उनका पैगाम तो पूरी दुनिया के लिए होगा, लेकिन जारी बात है पाकिस्तान में जो सियासत हो रही है ये भी दुनिया में जारी होगी कि कैसे सियासी जमातें आपस में लड़ रही हैं। आखिर में ज़रा ये दिखा दें डीजी ने क्या कहा। जी, लास्ट कमेंट मैं आपसे धामरा साहब और हाफिज साहब। धामरा साहब, WHO का डीजी भी अब तो हाथ जोड़ के कह रहा है कि सियासत ना करें सियासतदान। बिल्कुल, उन्होंने सही फरमाया है, और ये जो फरमाया है उन्होंने वो पाकिस्तान के अंदर फेडरल गवर्नमेंट को स्पेशली बात समझ में आ जाए। अल्लाह करे कि ये क्लिप देखा हो उन्होंने, कि उनको ये बात समझ आया कि उन्होंने एक साजिश के तहत, अपनी नाहली के तहत जो पाकिस्तान में कोरोना बढ़ाया है वो बिल्कुल फेडरल गवर्नमेंट की नाहली की वजह से बढ़ा है। और दूसरी बात यह है कि जब तक हम एक ही मर्तबा सख्त लॉकडाउन कर देते तो आज शायद पाकिस्तान कदरे बेहतर होता, मगर अनवफाकी हुकूमत के वुज़रा ने एक सूबे जिसने स्टार्ट लिया और जिसको पूरी दुनिया कहती है कि जी जनाब यही एक अच्छा मौक़िफ़ है, मगर वो PTI को समझ में नहीं आ रहा है। तो ये पाकिस्तानी कौम आपका प्रोग्राम सुन रही है, और मैं उन सब के लिए कहना चाहता हूँ कि खुदारा PTI सियासत करने के बजाय आप जो है वो सोशल डिस्टेंस रखें और अपने आप को महफूज रखें। हाफिज साहब, कोई आखिरी पैगाम आप दे दें। ये देखें WHO का डीजी भी अब मिन्नत कर रहा है कि सियासत छोड़ दें सियासतदान। देखिए, मैंने तो आपको पहले कहा, WHO का डीजी हो या बैनुल अक़वामी सतह पर WHO का जिम्मेदार हो, वहाँ ट्रंप बैनुल अक़वामी सतह पर WHO को डैमेज कर रहा है, उन पर इल्जामात लगा रहा है, वो भी आपके सामने। यहाँ भी WHO सियासतदानों को डैमेज कर रहा है, और सियासतदान आपके सामने वफाक की सतह पर वहाँ ना अहली है, डिसीजन लेने का कोई उसमें अहलियत ही नहीं है। जब अपोजिशन साथ नहीं बिठा सकते
और सूबाई हुकूमतें कहते हैं कि लॉकडाउन नहीं होगा, वफाक कहते हैं कि सूबाई हुकूमत कहते हैं कि लॉकडाउन 2 महीने 1 महीने तक होगा, और वफाकी हुकूमत कहते हैं कि नहीं लॉकडाउन नहीं होगा, स्मार्ट लॉकडाउन होगा। अब स्मार्ट लॉकडाउन क्या है, कर्फ्यू क्या है, लॉकडाउन क्या है, इसका डेफिनेशन कोई भी हुकूमत हमें नहीं बता सकते हैं, ना आवाम को मुतमईन कर सकते हैं। एक ही तरीका इनको आता है वफाक हुकूमत को भीख मांगना, लिहाजा भीख मांगना, आवाम के जेब पर डाका डालो और वहीं पे से आवाम के जेब में डाल दो 12,000 की शरत में, और आटा और चीनी बहरान में 6,000 अरब रुपए का करप्शन करो, डाका डालो, वो पैसे ले लो, अब ये तरीका। लिहाजा इनके पास एक दूसरे को इल्जाम तराशी के अलावा और कुछ नहीं आता है। बहुत बहुत शुक्रिया हाफिज अब्दुल हलीम आदिल शेख साहब, डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब और सेनेटर आजिज तामरा साहब। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।